आतिशे इश्क किस्त नंबर 1। आई होप कि ये नावल आपको अच्छा लगेगा। अगर ये नावल आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करके चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शुक्रिया। मारिया के लिए पहली रात किसी आजमाइश से कम नहीं थी। दिलावर शाह की शिद्दतें बर्दाश्त करते हुए वो दर्द से दोहरी हुई थी। अचानक उसने अपने नीचे देखा तो बेडशीट लाल रंग से भर चुकी थी। वो रोती हुई बोली, देखें शाह जी, ये क्या हो गया है। शाह ने उसे दीवानावार चूमते हुए बोला, मेरी जान, आज तुम्हारी पहली रात थी, इसीलिए ये सब हुआ है। सब लड़कियों के साथ ऐसा ही होता है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आइंदा जब मैं तुम्हारे करीब आऊँगा ना तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वो उसे अपनी बाहों में भरते हुए उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दे रहे थे। इस रात दिलावर शाह ने कोई 2 से 3 बार मारिया के खूबसूरत जिस्म को सर किया था। सुबह जब दिलावर शाह की आंख खुली तो मारिया उसके सीने के ऊपर पड़ी हुई सोई थी। आज पहली बार दिलावर शाह को जिंदगी में औरत का सुख मिला था और वो खुशी से सर से लेके पांव तक सरशार था। इसे इस बात का पूरा एहसास था कि उसने रात भर मारिया के साथ जो कुछ किया है उसकी वजह से वो बुरी तरह थकन से चूर है। दिलावर शाह ने मारिया को दोबारा डिस्टर्ब करना मुनासिब न समझा। वो आराम से उठे और वॉशरूम में जाके फ्रेश होके अपने ऑफिस जाने के लिए तैयार होने लगे। जाते हुए वो बुआ को नसीहत कर गए कि मारिया का अच्छी तरह से ख्याल रखा जाए। शाह जी ना करें, मैं मर जाऊंगी शाह जी, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो नाजुक कली शाह जी के बेजोर जज्बात को बर्दाश्त न करते हुए शाह जी के भारी वजूद के नीचे तड़प रही थी। दिलावर शाह बोला, बच्चा पैदा करना इतना भी आसान नहीं है। पहले शोहर की गर्मियों को बर्दाश्त करना पड़ता है, फिर कहीं जाके औरत बच्चा पैदा करने के काबिल होती है। दिलावर शाह जो 32 साल मर्द था और मारिया जो सिर्फ 15 साल नाजुक दोशीज़ा थी। दिलावर शाह जो शादीशुदा होने के बावजूद भी प्यासा था। जब उसे इतनी हसीन, जवान और कोमल वजूद मिला तो उसकी प्यास मजीद भड़क उठी थी। वो अपने जज्बात पर कंट्रोल खो चुका था। दिलावर शाह बोला, अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं है, अभी तो तुम्हें बेलिबास ही किया है, अभी तो मैं अपने हाथों से ही तुम्हारी कमजोरियों पर प्यार निछावर कर रहा हूँ। जब मैंने अपना आप तुम में दाखिल किया तो तुम्हारा क्या हाल होगा। दिलावर शाह ने मारिया के पूरे वजूद को अपनी बाहों में भरा था और इसकी खूबसूरत धड़कनों में अपना मुंह छुपाता हुआ इनको छोटे बच्चे की तरह मुंह में लेता हुआ चूस रहा था। जबकि मारिया अभी इन सब बातों से लाइलम थी। पहली बार किसी मर्द के इतना करीब हुई थी और वो शदीद घबरा रही थी और डर रही थी। दिलावर शाह ने अपनी उंगलियों को हरकत देते हुए उसकी नाज़गी को अपनी मर्दाना ताकत बर्दाश्त करने के काबिल बनाना चाहा, जबकि मारिया दिलावर शाह की बेबाकियों पर मरने वाली हो रही थी। उसकी तंग गहराइयों को हाथों से नापते हुए दिलावर शाह के जज्बात बेलगाम हुए थे। शादीशुदा होने के बावजूद वो प्यासा था। उसे कभी औरत का सुख नहीं मिला था। जैसे प्यासे को अचानक पानी मिल जाए तो वो चाहता है कि एक ही घूंट में सारा पानी पी ले। यही हाल कुछ दिलावर शाह के जज्बात का था। वो एक ही रात में मारिया को हर तरह से अपना लेना चाहता था। उसकी मनमोहनी सूरत को देखते हुए जो डर और खौफ की वजह से सफ़ेद हो रही थी, जैसे काटो तो बदन में लहू नहीं। शर्म और खौफ के मिले जुले जज्बात उसको दिलावर शाह के सामने पलकें बंद करने पर मजबूर कर गए थे। मारिया के मुंह से शाजी ना करें, शाजी ना करें की गर्दान सुन के दिलावर शाह के जज्बात मजीद मुंह जोर हुए थे। उस पर ऐसी खुमारी छा रही थी जिसका तोड़ सिर्फ और सिर्फ मारिया से मिलाप था। दिलावर शाह अचानक से उठा था और टिश्यू पेपर लेता हुआ अपने हाथों को साफ करने लगा था। उसने अंदाज़ा लगा लिया था कि मारिया बहुत ही कमसीन और तंग गहराइयों की मालिक है। मारिया को थोड़ी ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ेगा, लेकिन दिलावर शाह मारिया के कमसीन हुस्न को आज की रात बख्शने वाला बिल्कुल भी नहीं था। मारिया सुकड़ी सिमटी बेड के ऊपर लेटी हुई थी। दिलावर शाह ने उसके ऊपर झुकते हुए उसकी टांगों को खोला था और इसकी नजरें मारिया की गुलाबी गहराइयों पर थी, जिसके होंठ गुलाबी फूल की पंखड़ियों की तरह थे जो अधखिली कली की तरह बंद थे। दिलावर शाह ने उसके होंठों को अपनी उंगली और अंगूठे की मदद से खोला था और अपनी पोजीशन
उसके मखसूस मुकाम पर सेट की थी। मारिया का तड़पना, मारिया का रोना सिसकना आज दिलावर शाह को खुद गर्ज होने पर मजबूर कर गया था। वो अपने एक हाथ की मदद से मारिया की धड़कनों को मसल रहा था। उसकी सिसकियां दिलावर शाह के कानों में रस घोल रही थी। दिलावर शाह ने आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को उसकी गहराइयों में दाखिल करने की कोशिश की थी। तंग गहराइयों में पहली बार दाखिल होना थोड़ा मुश्किल था। जैसे ही दिलावर शाह ने थोड़ा झटका लगाया तो मारिया की चीख निकली। दिलावर शाह ने उसकी चीखों को अपने होंठों में दबा लिया था। अब मारिया की आवाज बंद हो गई थी। सिर्फ आंखों से आंसू टूट टूट कर गालों पर बह रहे थे। लेकिन दिलावर शाह जोश के साथ अपने काम में मसरूफ था। जैसे जैसे दिलावर शाह के झटके तेज हो रहे थे, मारिया की धड़कनें खूबसूरती से रक्स कर रही थी और दिलावर शाह को मदहोश कर रही थी। जैसे ही दिलावर शाह ने आखिरी झटका लगाया तो वह एक ठंडी सांस भर के इसके ऊपर ढह गया था। मारिया के लिए वो रात किसी आजमाइश से कम नहीं थी। दिलावर शाह की शिद्दतें बर्दाश्त करते हुए वो दर्द से दोहरी हुई थी। अचानक उसने अपने नीचे देखा तो बेडशीट खून से भर चुकी थी। वो रोती हुई बोली, देखें शाह जी, खून निकल रहा है। शाह ने उसे दीवाना वार चूमते हुए बोला, मेरी जान, आज तुम्हारी पहली रात थी, इसीलिए ये सब हुआ है। सब लड़कियों के साथ ऐसा ही होता है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आइंदा जब मैं तुम्हारे करीब आऊंगा तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वो इसे अपनी बाहों में भरते हुए उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दे रहे थे। इस रात दिलावर शाह ने कोई 2 से 3 बार मारिया के खूबसूरत जिस्म को सर किया था। सुबह जब दिलावर शाह की आंख खुली तो मारिया इसके सीने पर पड़ी सोई हुई थी। आज पहली बार दिलावर शाह को जिंदगी में औरत का सुख मिला था और वो खुशी से सर से लेके पांव तक सरशार था। उसे इस बात का पूरा एहसास था कि उसने रात भर मारिया के साथ जो कुछ किया है उसकी वजह से वो बुरी तरह थकन से चूर है। दिलावर शाह ने मारिया को दोबारा डिस्टर्ब करना मुनासिब न समझा। वो आराम से उठे और वॉशरूम में जाके फ्रेश होके अपने ऑफिस जाने के लिए तैयार होने लगे थे। जाते हुए वो बुआ को नसीहत कर गए थे कि मारिया का अच्छी तरह से ख्याल रखा जाए। दिलावर शाह 32 साला भरपूर नौजवान था। वो बिजनेस की दुनिया का बेताज बादशाह था। उसे बिजनेस के हर तरह के दाव पेच आते थे और ये सारा कुछ उन्होंने अपने चचा से सीखा था। कम उम्री में ही उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया था, इसीलिए उनके सारे बिजनेस को उनके चचा ने संभाला दिया था। अगर चचा ना होते तो वाकई उनका बिजनेस डूब जाता, लेकिन चचा ने साबित किया था कि वो वाकई उन जैसा सच्चा और मुखलिस इंसान उनके लिए कोई और नहीं था। उनके वालिद की वफात के बाद लोगों ने बिजनेस को बुरी तरह से नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, लेकिन चचा ने बिजनेस को इस तरह से संभाला था कि किसी की हिम्मत नहीं हुई थी कि बिजनेस को नुकसान पहुंचा सके। उन्होंने अपने भतीजे को बिल्कुल उसके बाप की तरह प्यार दिया था। रहते तो वो अलग घरों में ही थे। दिलावर शाह की वालिदा रुकैया बेगम ने हमेशा अपने बेटे को बड़ों की इज्जत करने की तालीम दी थी। दिलावर शाह अपनी माँ के इकलौते बेटे थे। दूसरी तरफ उनके चचा सालार शाह की एक बेटी थी अरूबा। दिलावर शाह से 5 साल बड़ी थी और बच्चा न होने की वजह से उसके शौहर ने उसको तलाक दे दी थी। अरूबा बहुत मगरूर, नकचड़ी और बदमिजाज औरत थी। दिलावर शाह के चचा वैसे तो दिलावर शाह से बहुत ज्यादा प्यार करते थे, लेकिन जैसे ही उनकी बेटी तलाक लेकर घर आई तो उनको अपनी बेटी के लिए दिलावर शाह से ज्यादा मुनासिब इंसान कोई और दिखाई न दिया। दिलावर शाह इस रिश्ते के बिल्कुल खिलाफ थे। उनके दिल में अरूबा के लिए कोई जज्बात नहीं थे क्योंकि वो उम्र में उससे 5 साल बड़ी थी, लेकिन अपने चचा के एहसानात का बदला देने के लिए और अपनी माँ की तरबियत की वजह से उन्होंने इस रिश्ते से इनकार नहीं किया था, बल्कि अपने चचा की ख्वाहिश पर सरे तस्लीम खम कर दिया था। चचा सलार शाह अपने भतीजे की फरमाबरदारी पर सर से लेकर पैर तक निहाल थे। वो बिल्कुल इनको अपना बेटा ही समझते थे, लेकिन उन्हें अपनी बेटी अरूबा से कुछ अच्छी उम्मीदें न थी
جبکہ دلاور شاہ کی عروبہ سے شادی ہوئی تو اس وقت اس کی عمر 27 سال تھی، جبکہ عروبہ اس وقت 32 سال کی تھی۔ عروبہ نے کبھی دلاور شاہ کو وہ عزت اور مقام نہیں دیا تھا جن کے وہ حقدار تھے، بلکہ بات پہ بات، بلا وجہ کی چیخ بلا وجہ کی لڑائی، ہر وقت کی زبان درازی، یہ عروبہ کی فطرت کا خاصہ تھی، جس سے دلاور شاہ پہلے دن ہی متنفر ہو گئے تھے۔ دلاور شاہ کی ماں رقیہ بیگم نے بہت بار عروبہ کو سمجھانے کی کوشش کی کہ بیٹا، اپنے شوہر کو اپنی مٹھی میں رکھنے کے لیے عورت کو بہت پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ عروبہ کے باپ نے بھی بیٹی کو بہت نصیحت کی تھی کہ بیٹی، دلاور شاہ جیسا انسان اگر ساری دنیا میں بھی ڈھونڈنے جائیں گے نا تو وہ ہمیں نہیں ملے گا، اس لیے اپنے شوہر کی قدر کرنا۔ لیکن عروبہ شاہ کو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا تھا، ایک تو باپ کی بے انتہا دولت اور دوسرا اس کا غرور۔ اپنے سامنے وہ کسی انسان کو انسان نہیں سمجھتی تھی، عزت دینا تو دور کی بات، روز روز اپنی دوستوں کے ساتھ پارٹیوں میں جانا، شاپنگ کرنا اور رات دیر سے گھر واپس لوٹنا، یہی اس کے مشاغل تھے۔ یہی وجہ تھی کہ دلاور شاہ کو کبھی اپنی بیوی کا سکھ نصیب نہیں ہوا تھا۔ دوسرا یہ کہ وہ اس سے 5 سال بڑی تھی اور اس نے کبھی بھی دلاور کو یہ احساس دلانے کی کوشش نہیں کی تھی کہ وہ اس سے محبت کرتی ہے۔ دلاور کی خواہشات اندر ہی اندر اسے بے بس کر رہی تھی۔ شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو اکیلا اور تنہا ہی محسوس کرتے تھے۔ شادی کے 5 سال بعد بھی وہ ویسے ہی تنہا تھے اور بے اولاد بھی تھے۔ انہوں نے اپنے چچا سالار شاہ سے عروبہ کے رویے کی شکایت کی۔ بارہا وہ عروبہ کے بارے میں اپنے چچا سے بات کرتے ہی رہتے تھے۔ چچا نے اپنی بیٹی کو سمجھانے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن وہ کسی کی بات نہیں سمجھتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ سالار شاہ اپنی اس فیصلے پر بہت زیادہ پچھتاتے تھے کہ انہوں نے اپنے بھتیجے کے ساتھ ناانصافی کی ہے۔ جب ہر طرح سے انہوں نے عروبہ کو سمجھا لیا اور عروبہ نے اپنے چال چلن نہ بدلے تو سالار شاہ نے دلاور شاہ کو دوسری شادی کرنے کی اجازت دے دی اور کہا کہ عروبہ کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ بیٹا، مجھ سے غلط فیصلہ ہوا ہے۔ انہوں نے دلاور شاہ کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ دلاور شاہ نے جلدی سے اٹھ کر اپنے چچا کے ہاتھ پکڑے اور اپنے گلے سے لگا لیا۔ انہوں نے کہا کہ چچا، آپ مجھے میری نظروں پہ مت گرائیے، میں نے کبھی آپ کے فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں کیا۔ سالار شاہ بولے، یہی بات ہے بیٹا کہ میں خود اپنے فیصلے پر پشیمان ہوں کہ تم جیسا فرما بردار بیٹا میں نے اپنے ناانصاف فیصلے کی وجہ سے خود سے دور کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ تو تمہارا بڑا پن ہے کہ تم مجھے اتنی ہی عزت اور مان دیتے ہو جتنی کہ پہلے دن دیتے تھے۔ پھر انہوں نے سچائی دلاور شاہ کے سامنے رکھ دی کہ عروبہ کبھی ماں نہیں بن سکتی، حالانکہ یہ بات انہوں نے دلاور شاہ رقیہ بیگم سے چھپائی تھی اور انہیں یہی بتایا تھا کہ اس کے سسرال والے عروبہ کو برداشت نہیں کرتے اور اس کا شوہر بھی اس کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ اولاد نہیں چاہتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ عروبہ آج تک ماں نہیں بن سکی۔ لیکن اب چچا سالار نے ساری سچائی دلاور شاہ کو بتا دی تھی اور اسے اجازت بھی دے دی تھی کہ وہ اور شادی کر لے۔ چچا سالار شاہ نے جو باتیں دلاور شاہ کو بتائی تھیں، اس نے وہی ساری باتیں اپنی ماں کو بھی بتا دی تھی۔ ماں بھی دلاور شاہ کی دوسری شادی کے حق میں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ان کا بیٹا 5 سالوں سے کیا عذاب جھیل رہا ہے۔ ان 5 سالوں میں کوئی دن بھی ایسا نہیں تھا جب عروبہ نے دلاور سے ہنس کے بات کی ہو، بلکہ ہمیشہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر گھر میں لڑائی فساد مچائے رکھتی تھی۔ دلاور شاہ نے اپنا ایک فلیٹ اپنے گھر سے آفس زیادہ دور ہونے کی وجہ سے آفس کے پاس ہی لے رکھا تھا، تاکہ اگر کبھی ان کو گھر آنے میں دیر سویر ہو جائے یا موسم صحیح نہ رہے تو وہ وہاں پر سٹے کر سکیں۔ اس فلیٹ کی صاف صفائی اور دیکھ بھال کے لیے انہوں نے وہاں پر ایک ملازمہ رکھی ہوئی تھی جس کو وہ بھوا کہا کرتے تھے، جو ان کے لیے کھانا وغیرہ بھی بنا دیتی تھی۔ بھوا کا جوان بیٹا تھا جو شادی شدہ تھا، لیکن بھوا کی جو بہو تھی وہ بہت زیادہ لڑاکی، جھگڑا کرنے والی تھی اور بھوا کو گھر میں برداشت نہیں کرتی تھی۔ بھوا کی بہن کا اچانک ہی انتقال ہوا تھا
اور اس کی 15 سالہ بیٹی کو مجبوراً بھوا کو اپنے بیٹے کے گھر لانا پڑا تھا، لیکن اس کی بہو اس لڑکی کو برداشت کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی۔ اس لیے ہر وقت گھر میں لڑتی جھگڑتی رہتی تھی اور طرح طرح کے الزام لگاتی رہتی تھی ماریا پر۔ ماریا بیچاری اپنی ماں کے کھونے کے غم میں ڈوبی ہوئی تھی۔ بھوا کی بہو کا نام رضیہ تھا۔ رضیہ ہر وقت ماریا کو برا بھلا کہتی رہتی تھی۔ رضیہ کی یہی کوشش تھی کہ کسی نہ کسی طرح سے ماریا کو گھر سے نکال دیا جائے، کوئی ایسا پلان بنایا جائے کہ ماریا یا تو خود گھر چھوڑ کر چلی جائے یا پھر اس کو گھر سے نکال دیا جائے۔ اس مقصد کے لیے رضیہ نے اپنے بھائی کو کام پر لگایا تھا۔ اس کا بھائی جو ایک نمبر کا نشئی تھا اور 2 شادیاں بھی کر چکا تھا، لیکن اپنے نشے اور مار کٹائی کی وجہ سے جو وہ اپنی بیویوں کے ساتھ کرتا تھا، کوئی بھی بیوی اس کا گھر بسانے کے لیے تیار نہ ہوئی تھی۔ رضیہ نے جب ماریا کو دیکھا کہ اس سے جان چھڑانے کا سب سے اچھا اور آسان حل یہی ہے کہ اس کو اپنے بھائی صفدر کے پلے باندھ دیا جائے، اس کام کے لیے رضیہ نے ایک پلان بنایا۔ وہ گھر سے شاپنگ کے بہانے نکلی تھی اور پیچھے سے اس نے اپنے بھائی صفدر کو گھر پر آنے کی دعوت دی تھی، اور جو پلان اس نے ماریا کے لیے بنایا تھا وہ اپنے بھائی کے ساتھ سارا سیٹ کر لیا تھا۔ صفدر نے اپنے دوست بلال کو ساتھ لیا اور اپنی بہن رضیہ کے گھر کی طرف چل پڑا۔ ارادہ یہی تھا کہ بلال گھر میں گھسے گا اور ماریا کے ساتھ تھوڑی بہت بدتمیزی کرے گا، اوپر سے رضیہ پہنچ جائے گی اور بلال کہے گا کہ اس کو ماریا نے بلایا ہے۔ وہ اکثر تنہائی میں ماریا سے ملاقات کرتا رہتا ہے۔ ماریا کے اوپر اتنا گھناؤنا الزام لگانے کے بعد وہ بلال کو جھوٹ موٹ کا مار پیٹ کے گھر سے نکال دیتے اور پھر رضیہ واویلا کرتی کہ پتہ نہیں ماریا نے اس کے ساتھ کتنی بار منہ کالا کیا ہے۔ اپنے گھر کی عزت کو بچانے کے لیے اب اس کے پاس اس سے اچھا حل اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ وہ ماریا کی شادی جلد از جلد صفدر کے ساتھ کر دے اور صفدر بھی ماریا سے شادی کر کے بھوا کو اپنا احسان مند کر دے گا۔ پر ہونا تو وہی تھا جو قسمت کو منظور تھا۔ ویسے تو اکثر بھوا دلاور شاہ کے فلیٹ پر ہی رہتی تھی، لیکن جب سے ان کی بھانجی ان کے پاس آئی تھی اور اپنی بہو کا رویہ اپنی بھانجی کے ساتھ دیکھ کر وہ زیادہ پریشان رہتی تھی اور اکثر شام کو وہ گھر لوٹ آتی تھی۔ آج بھوا کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، اس وجہ سے وہ دلاور شاہ کے فلیٹ پر نہیں گئی تھی اور رضیہ نے بہانہ بنایا تھا بھوا کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جانے کا۔ ماریا نے بھی ضد کی تھی کہ وہ ساتھ جائے گی، لیکن رضیہ نے اسے گھر پر ہی چھوڑ دیا تھا کہ وہ کھانا بنائے گی اور ہم جلد از جلد واپس آ جائیں گے۔ لیکن رضیہ کا اندرونی پلان تو کچھ اور ہی تھا۔ آج موسم بھی کچھ صحیح نہیں تھا، گھٹا ٹوپ بادل چھائے ہوئے تھے اور ہلکی ہلکی ہوائیں بھی چل رہی تھی۔ بھوا نے لاکھ کوشش کی کہ وہ رضیہ کے ساتھ اکیلی ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گی، اگر جانا ہے تو ساتھ میں ماریا کو بھی لے کر چلتے ہیں، لیکن رضیہ نے بھوا کی ایک نہ چلنے دی۔ ماریا گھر میں اکیلی تھی اور رضیہ ابھی تک واپس نہیں آئی تھی۔ جیسے ہی ان کا پلان سکسیسفل ہوتا ویسے ہی رضیہ نے واپس آنا تھا۔ وہ اپنے بھائی کی کال کا انتظار کر رہی تھی۔ ماریا نے اندر سے دروازہ بند کیا ہوا تھا اور وہ کھانا پکانے میں مصروف تھی جب بلال، جو کہ صفدر کا دوست تھا، وہ دیوار کود کر گھر میں داخل ہوا۔ اس نے دیکھا کہ ماریا گھر میں کچن میں کھانا پکانے میں مصروف ہے۔ پیچھے سے جا کر اس نے ماریا کو اپنی باہوں کے حصار میں بھرنا چاہا۔ ماریا نے جیسے ہی کسی کی موجودگی کچن میں محسوس کی، وہ ایک دم ڈر کر پیچھے مڑی اور سامنے ایک اجنبی لڑکے کو کھڑا دیکھ کر اس کے حواس گم ہو گئے۔ ڈر کی وجہ سے اس کے منہ سے کوئی آواز ہی نہیں نکلی تھی۔ ادھر جب دلاور شاہ نے فلیٹ پر فون کیا تو کسی نے فون اٹینڈ نہیں کیا۔ دلاور شاہ کو کچھ تشویش ہوئی۔ انہوں نے چوکیدار کو کال کی۔ چوکیدار نے بتایا کہ آج بھوا آئی ہی نہیں ہے۔ بھوا کا گھر دلاور شاہ کے آفس کے راستے میں ہی پڑتا تھا۔ انہوں نے سوچا کہ جاتے ہوئے بھوا کو ساتھ لے کر ہی چلتا ہوں، کیونکہ آج اس کا گھر جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ موسم خراب ہونے کی وجہ سے وہ اپنے فلیٹ میں ہی سٹے کرنا چاہتے تھے، سو انہوں نے اپنی گاڑی کا رخ بھوا کے گھر کی طرف کر لیا۔
ادھر بلال جو ماریا کو دیکھ کر خباثت سے مسکرا رہا تھا. اس کو صرف اسی بات کی اجازت تھی کہ وہ ماریا کو تھوڑا تنگ کرے گا اور ساتھ ہی رضیہ گھر پر آ جائے گی. لیکن بلال کا ارادہ بدل گیا تھا. جب اس نے اتنی حسین لڑکی کو اپنے سامنے دیکھا تو خود پر کنٹرول کھو بیٹھا اور پاگل ہو کر ماریا کو اپنے قابو میں کرنے کی کوشش کرنے لگا. ماریا نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کچن میں جو ہاتھ آتا گیا اس پر پھینکتی گئی، پر وہ اتنی ڈری ہوئی تھی کہ اس کا کوئی بھی نشانہ ٹھیک جگہ پر نہیں لگ رہا تھا. ادھر صفدر بھی گھر سے تھوڑے فاصلے پر تھا. اس نے رضیہ کو کال کرتی تھی کہ وہ جلد از جلد گھر پہنچ جائے. بلال نے گھر میں انٹری مار لی ہے. ابھی رضیہ تو گھر نہیں پہنچی تھی کہ اچانک دلاور شاہ کی گاڑی گھر کے دروازے پر آ کر رکی تھی. صفدر نے جب دلاور شاہ کی گاڑی کو دیکھا تو اس کا حوصلہ ہی نہیں پڑا آگے بڑھنے کا. وہ ڈر کے مارے پیچھے ہی چھپ گیا تھا. دلاور شاہ نے گھر سے آتے ہوئے شور کو سنا اور اپنے ڈرائیور سے بولا کہ جلدی سے گھر کا دروازہ کھٹکھٹاؤ. اس نے دروازہ کھٹکھٹایا لیکن کافی بار دستک دینے پر بھی دروازہ جب نہ کھلا تو دلاور شاہ نے اسے حکم دیا کہ وہ گھر کے اندر کود جائے اور اندر سے دروازہ کھولے. ڈرائیور جیسے ہی گھر کے اندر کودا اور اس نے اندر کا دروازہ کھولا تو دلاور شاہ تیزی سے گھر کے اندر داخل ہوا. اس نے جیسے ہی کمرے کا رخ کیا جہاں سے بہت زیادہ شور کی آوازیں آ رہی تھی، دلاور شاہ نے بہت ہی ناقابل یقین منظر دیکھا. ایک 15 سالہ لڑکی اپنے آپ کو چھڑوانے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہی تھی، لیکن اس کے اوپر چھایا ہوا انسان کسی طور پر اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا. دلاور شاہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک جھٹکے سے اس لڑکی کو کھینچ کر جو اس کی پٹائی لگانی شروع کی تو بس ماریا کا ڈرا سہما حسن دیکھ کر دلاور شاہ بے خود ہوا تھا. وہ لڑکا اپنے آپ کو دلاور شاہ سے چھڑاتا ہوا گھر کے بیرونی دروازے کی طرف بھاگا، لیکن آگے سے دلاور شاہ کے ڈرائیور نے اس کو پکڑ لیا. ماریا اتنا ڈر چکی تھی کہ وہ دلاور شاہ کے پیچھے چھپ چکی تھی. اس نے اکثر دلاور شاہ کو بھوا کے ساتھ دیکھا تھا، لیکن دلاور شاہ کا ماریا کو پہلی بار دیکھنا تھا. وہ لڑکی پہلی نظر میں ہی دلاور شاہ کے دل میں اتر چکی تھی. دلاور شاہ نے اس کو چادر کے ساتھ اچھی طرح سے کور کیا. اتنے میں رضیہ اور بھوا بھی گھر میں داخل ہوئیں اور گھر میں اتنا ہنگامہ دیکھ کر اور اتنے لوگوں کو دیکھ کر بھوا کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا. بھوا اپنی طبیعت کی خرابی کو ایک طرف رکھتے ہوئے بھاگ کر اندر آئیں اور ماریا کو دیکھا. ماریا نے جیسے ہی بھوا کو دیکھا اور وہ روتے ہوئے بھوا کے سینے سے جا لگی اور اسے ساری صورتحال بتائی، جس پر رضیہ نے شور شرابہ کرنا شروع کر دیا اور سارا الزام ماریا پہ ڈال دیا کہ یقیناً یہی لڑکوں کو گھر پہ بلاتی ہوگی. پر دلاور شاہ سارا کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے اور بھوا بھی ساری صورتحال جانتی تھی کہ رضیہ کس حد تک گر سکتی ہے. بھوا نے آؤ دیکھا نہ تاؤ جلدی سے ماریا کو لیا اور دلاور شاہ کے ساتھ ان کی گاڑی میں جا بیٹھی. بھوا دلاور شاہ کی خاندانی ملازمہ تھی جو کہ ان کے والد کے دور میں ان کے گھر میں ہوا کرتی تھی، لیکن اروبا نے ان پر بھی چوری کا الزام لگا کر ان کو بے عزت کیا تھا اور اپنے گھر سے نکال دیا تھا. اس بات کا پتہ جب دلاور شاہ کو لگا تو ان کو دلی رنج پہنچا. دلاور شاہ فوراً بھوا کے پیچھے ان کے گھر گئے، ان سے معافی مانگی اور ان کو اپنے فلیٹ پر لے آئے. دلاور شاہ کی یہ پہلی ملاقات ماریا کے ساتھ ان حالات میں ان کا آپس میں آمنا سامنا ہوا تھا. دلاور شاہ نے راستے میں کوئی بھی بات نہیں کی تھی. بارش بھی تیزی سے برسنا شروع ہو چکی تھی. جیسے ہی وہ اپنے فلیٹ پر پہنچا تو بھوا نے دلاور شاہ کو الف سے لے کر یہ تک ساری بات بتا دی کہ کس طرح سے رضیہ ماریا کو اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے اپناتی رہتی ہے اور میں اس معصوم بچی کی عزت کو محفوظ کرنے کے لیے ذہنی طور پر اتنی ٹینشن لے چکی ہوں کہ اب میری صحت صحیح نہیں رہتی. دلاور شاہ نے کوئی بات نہیں کی تھی. ان کو ماریا کا ڈرا سہما حسن بے چین کر رہا تھا. جب بھوا نے ان کو ساری تفصیل سے آگاہ کیا تو دلاور شاہ کے ذہن میں فوراً اپنے چچا سالار شاہ کی بات گونجی کہ بیٹا میری طرف سے تمہیں اجازت ہے، تم دوسری شادی کر لو. اور سچ پوچھیں تو ماریا بھی
दिलावर शाह के दिल में घर कर चुकी थी। गो के उम्रों का फर्क थोड़ा ज्यादा था, लेकिन दिलावर शाह मारिया पर बुरी तरह दिल हार चुका था। उन्होंने भुआ से कहा कि अगर आपको एतराज ना हो तो मैं मारिया के साथ निकाह करने के लिए तैयार हूँ। भुआ ने जब ये बात सुनी तो मानो उनके दिल से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया। उन्होंने दिलावर शाह को ढेरों दुआएं दे डाली। वो जानती थी कि दिलावर शाह की कोई औलाद नहीं है और हो सकता है अल्लाह ने मारिया के बदन से ही दिलावर को औलाद की खुशी नसीब करनी हो। सो उन्होंने जल्द अज जल्द मारिया को भी ये बात बता दी थी। मारिया बहुत डरी हुई थी और उसने कहा, भुआ, मेरी और दिलावर शाह की उम्र में काफी फर्क है, मैं उनसे शादी कैसे कर सकती हूँ। लेकिन भुआ ने उसको समझाया कि बेटा, तू अभी बच्ची है, जमाने की ऊंच नीच को नहीं समझती। कल को मुझे कुछ हो गया तो तेरा कौन बनेगा। रजिया तो तेरा निकाह सफ्तर के साथ दूसरे दिन ही पढ़वा कर तुम्हें घर से रुखसत कर देगी। और सफ्तर को तो तू जानती ही है, कैसा जानवर है। वो निश्चयी नशा करता है और बीवियों को मारता है, जिसकी वजह से उसका घर आज तक आबाद नहीं हो सका। तू भी क्या वैसे भी जिंदगी गुजारना चाहती है। अल्लाह का शुक्र अदा कर जिसने तुम्हें इतना मजबूत सहारा और तहफ्फुज देने वाला इंसान दिया है। मारिया ने जब दिलावर शाह के बारे में सोचना शुरू किया तो दिलावर शाह हसीन चेहरे वाला नौजवान था। बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें, खड़ी नाक और सुर्ख सफेद रंगत, ऊंचा लंबा कद और चौड़ा सीना, वो सारी बातें जो मर्दाना वजाहत में इजाफे का बायस बनती हैं, वो सब कुछ दिलावर शाह में मौजूद था। मारिया तो अपनी किस्मत पर रश कर रही थी, लेकिन वो ये भी जानती थी कि दिलावर शाह की एक बीवी पहले से भी मौजूद है, जो कि बहुत ही गुस्से वाली है। उसे इस बात का डर था, अगर अरूबा को उनके निकाह का इल्म हुआ तो वो इसे कभी नहीं छोड़ेंगी। लेकिन भुआ ने कहा कि तू दिलावर शाह की जिम्मेदारी है, इसलिए इन बातों को मत सोच, जो वो कह रहे हैं वैसा ही कर। खैर, दिलावर शाह ने जैसे तैसे करके रात बसर की, क्योंकि उनको किसी करवट चैन नसीब नहीं हो रहा था। अगर आज मौसम खराब ना होता तो वो आज ही मौलवी को बुलाकर निकाह का इंतजाम करते और मारिया को अपनी बीवी बना लेते। सुबह हुई तो उन्होंने मारिया के लिए चंद जोड़े खरीदे और मौलवी का इंतजाम करके निकाह किया। इस निकाह के बारे में किसी को कुछ इल्म नहीं था, सवाए उनके चचा सालार शाह के अलावा। सालार शाह खुद इस निकाह में शरीक हुए थे, क्योंकि दिलावर शाह कोई भी बात अपने चचा सालार शाह से नहीं छुपाते थे। सालार शाह ने इनको बहुत सारी दुआएं दी थी और कहा था कि इस बात का पता मेरी बेटी को न चले। तो इन हालात में दिलावर शाह और मारिया का निकाह हुआ था। सुहाग रात बिताने के बाद दिलावर शाह जब ऑफिस पहुंचे तो उनके चेहरे की खुशी ही इतनी थी। ऑफिस वालों ने दिलावर शाह को इतना खुश आज से पहले कभी नहीं देखा था। दिलावर शाह के होंठों से मुस्कुराहट जुदा नहीं हो रही थी। चचा सालार ने भी दिलावर को जिंदगी में पहली बार इतना खुश देखा था और उन्होंने अपनी बेटी की किस्मत पर अफसोस किया था, जिसने दिलावर शाह जैसे हीरे की कदर नहीं की थी। उधर मारिया की हालत खराब थी। पहली रात गुजारने के बाद उसके जिस्म में शदीद दर्द की टीसें उठ रही थी। सारी रात दिलावर शाह के शिद्दतें सहने के बाद उससे अपने कदमों पर खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। बुआ ने मारिया को दिलासा दिया कि ऐसे हालात औरत पर जिंदगी में पहली बार आते ही आते हैं, इसलिए ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। और दिलावर शाह कोई कच्चा इंसान नहीं है, वो बहुत बावफा और तहफ्फुज़ देने वाला इंसान है, इसलिए उसके बारे में दिल में किसी तरह का भी मैल न लाए। वो हर तरह से तुम्हें संभालने के काबिल है। जारी है। अगर आपको ये नॉवल अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।